वफाकी काबीना का इलेक्शन कमीशन फैसले के मुताबिक डिक्लेरेशन सुप्रीम कोर्ट भिजवाने का फैसला। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में इजलास। वज़ारत कानून की जानिब से PTI ममनुआ फंडिंग फैसले पर ब्रीफिंग। आइंदा काबीना इजलास में डिक्लेरेशन सुप्रीम कोर्ट भेजने के लिए पेश किया जाएगा। FIA को कानून के मुताबिक तहकीकात की हिदायत। आईनी इदारों के फैसलों पर अमल दरामद के लिए पाबंद हैं। इलेक्शन कमीशन ने PTI को फौरन एडिड पार्टी डिक्लेयर कर दिया। इमरान खान ने 5 मरतबा जाली बयान हल्फी जमा कराए। PTI ने इस केस में 51 मरतबा इल्तवा किया, 9 वकला तब्दील किए। कार्रवाई रोकने के लिए हाई कोर्ट्स में 11 पिटीशंस दायर हुई। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। साल से हमारे पास कोई वज़ीर-ए-आज़म नहीं आया। आज आप आए हैं, आपने हमारे दुख में शरीक हुए हैं, हम आपके शुक्रगुजार हैं। तो पढ़ती हो बेटा? हाँ। शाबाश। यहाँ पर पानी आया था, बहुत पानी आया था। तो डरी तो नहीं थे ना आप? नहीं। शाबाश। बारिशों और सैलाब से मुतासरा अफराद की दाद रसी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मुतासरीन की दहलीज पर। टांग के दौरे में मुतासरीन के मसाइल सुने। मुतल्लिका इदारों की जानिब से इमदादी सरगर्मियों पर ब्रीफिंग। मोहम्मद शहबाज शरीफ का नेशनल हाईवे अथॉरिटी को शाहराहों की जल्द बहाली यकीनी बनाने का हुक्म। आपकी खिदमत के लिए हाजिर हैं। ये चाहे किस सूबे में किसी भी हुकूमत हो, हमने सब ने मिल के पाकिस्तान के अवाम की खिदमत करनी है। ये कोई मुकाबला नहीं है, अल्लाह को राज़ी करना, अपनी जिम्मेदारी अदा करनी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का डेरा इस्माइल खान के इलाकों मीरान और बंद कुराई का भी दौरा। मुतासिरीन की आबादकारी के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाने का अज़्म। चाहते हैं कि किसी का हक तलफ ना किया जाए। सैलाब मुतासिरीन की बहाली कौमी मिशन है, हमें मिलकर पाकिस्तान की खिदमत करना है। वज़ीर-ए-आज़म की गुफ्तगू। मुतासिरा इलाकों के दौरे पर मौलाना फजलुर रहमान का वज़ीर-ए-आज़म से इजहार तशक्कुर। रुपया मुस्तहकम, डॉलर मजीद सस्ता। इंटर बैंक में डॉलर की कदर में 2 रुपए 65 पैसे कमी। 2 दिन में रुपया 12 रुपए 23 पैसे तगड़ा। स्टॉक एक्सचेंज में 365 पॉइंट्स का इजाफा। सोने की कीमत 2 दिन में 10,700 रुपए कम हो गई। इत्तेहादी जमातों ने मुल्की मफाद में मुश्किल और गैर मकबूल फैसले किए। हमने रियासत को सियासी मफादात पर तरजीह दी। पायदार तरक्की के लिए मिसाके मईशत जरूरी है। वजीर बराए मनसूबाबंदी अहसन इकबाल। इमरान खान के झूठ के परंदे बेनकाब हो गए। इंतशार और जलाओ घेराव का मकसद NRO मांगना है जो नहीं मिलेगा। तमाम हकाइक सामने आ चुके हैं। इंसाफ का नाम लेकर कौम के साथ घिनौना मजाक किया गया। वफाकी वजीर शेरी रहमान। इमरान खान ने अपनी जेबें भरने के लिए अपनी ही जमात को भेंट चढ़ा दिया। ये शख्स डूबेगा और उनको भी डुबोएगा जिनके नाम पर बाहर से पैसा मंगवाया। PTI वाले चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बजाय इमरान खान से इस्तीफा मांगे। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज। कौमी असम्बली के बाद सेनेट में भी कौमी एहतसाब तरमीमी बिल कसरत राय से मंजूर। 50 करोड़ रुपए से ज्यादा करप्शन पर कार्रवाई नैब का इख्तियार होगा। ओपोजिशन का ऐवान से वॉकआउट। इंश्योरेंस सेक्टर टेक्नोलॉजी में पेशरफ से इस्तिफादा करें। खिदमात की फराहमी के नए तरीकों के साथ डाटा इकट्ठा करना अहमियत का हामिल है। सार्फिन की मालूमात की राजदारी पर तवज्जो की जरूरत है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी। बदलेंगे तकदीर हमारा, जलता है कश्मीर। भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म करने और यकतरफा इकदामात के 3 साल। मकबूजा कश्मीर की जोग्राफियाई हैसियत और आबादी का तनासुब तब्दील करने के लिए भारतीय इकदामात नाकाबिले कबूल। कल पाकिस्तानी कौम और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी यौम इस्तेहसाल मनाएंगे। पाकिस्तानी कौम और क़यादत की जानिब से कश्मीरियों की मुनसिफाना जद्दोजहद की सियासी, इखलाकी और सिफारती हिमायत जारी रखने के आज़म का यादा। यौम शहदाए पुलिस, मुल्क भर में तकरीबात का इनकाद।
عوام کے جان و مال کی حفاظت کرتے ہوئے جان کا نذرانہ پیش کرنے والے سپوتوں کو خراج عقیدت۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور صدر ڈاکٹر عارف علوی کا خراج عقیدت۔ مختلف شہروں میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش، زیریں سندھ اور جنوبی بلوچستان میں بعض مقامات پر موسلادھار بارش کی پیشگوئی۔ کشمیر، بالائی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا اور اسلام آباد میں بارش کا امکان۔ تائیوان کے گرد چین کی پیپلز لبریشن آرمی کی فوجی مشقیں، 6 زونز میں لانگ رینج لائیو فائر شوٹنگ اور میزائل کے تجربات۔ 7 اگست تک جاری رہنے والی مشقوں کی وجہ سے بحری اور فضائی ٹریفک بند۔ چینی بیلسٹک میزائل جاپان کے خصوصی اقتصادی زون میں گرنے کی اطلاع۔ آئس لینڈ میں آتش فشاں پھٹ پڑا، علاقے میں دھوئیں کے گہرے بادل۔ آتش فشاں پھٹنے سے قبل علاقے میں کئی روز تک زلزلے کے جھٹکے۔ نوح دستگیر بٹ نے تاریخ رقم کر دی، کامن ویلتھ گیمز میں پاکستان کے لیے پہلا گولڈ میڈل حاصل کر لیا۔ مجموعی طور پر 405 کلو گرام وزن اٹھا کر نیا کامن ویلتھ گیمز ریکارڈ بھی قائم۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور صدر ڈاکٹر عارف علوی کی نوح دستگیر بٹ کو مبارکباد۔ اور کامن ویلتھ گیمز میں 200 میٹر دوڑ کی ہیٹ 2 میں پاکستان کے شجر عباس کی پہلی پوزیشن 21.12 سیکنڈز کے ساتھ سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ مقابلے دیکھیے پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست۔ السلام علیکم، نیوز اسٹوڈیو سے خوش آمدید۔ رات 9 بجے کے خبرنامے کے ساتھ میں ہوں شاہد نسیم اور میں ہوں سلما کوثر۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں۔ بلیٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں کہ وفاقی کابینہ نے ممنوعہ فنڈنگ سے متعلق الیکشن کمیشن کے فیصلے کے مطابق ڈکلیریشن سپریم کورٹ بھجوانے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزارت قانون کو ہدایت کی گئی ہے کہ تمام قانونی اور آئینی امور کا جائزہ لے کر ڈکلیریشن آئندہ اجلاس میں پیش کیا جائے۔ اس پر رپورٹ کریں گے محمد نوید اظہر۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا۔ کابینہ کو وزارت قانون کی طرف سے ممنوعہ فارن فنڈنگ سے متعلق فیصلے پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ وفاقی کابینہ نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے مطابق ڈکلیریشن سپریم کورٹ بھجوانے کا اصولی فیصلہ کیا۔ کابینہ اجلاس میں ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہونے والے فوج پاکستان کے افسروں اور سیلاب سے جاں بحق ہونے والے افراد کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ وفاقی کابینہ نے بہترین حج انتظامات پر وزیر مذہبی امور مفتی عبدالشکور اور وزارت کے کردار کو سراہا۔ کابینہ کو شدید بارشوں اور سیلاب سے پیدا شدہ صورتحال کے تناظر میں تباہ شدہ انفراسٹرکچر کی بحالی اور بین الاقوامی امداد کو موبلائز کرنے کے حوالے سے وزارت اقتصادی امور نے تفصیلی بریفنگ دی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ وزیر اعظم کی ہدایت کے مطابق جاں بحق ہونے والے افراد کے اہل خانہ کو 10 لاکھ روپے کی امداد دی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ تباہ شدہ گھروں کی تعمیر کے حوالے سے بھی 5 لاکھ روپے فی خاندان ادائیگی کی جا رہی ہے۔ کابینہ نے ملک میں جاری ریسکیو اور ریلیف کی سرگرمیوں کے حوالے سے اطمینان کا اظہار کیا۔ پی ڈی ایم اے، این ڈی ایم اے اور فوج پاکستان کی بہترین ورکنگ ریلیشن شپ کو سراہا۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ این ڈی ایم اے
सूबाई हुकूमतों और सूबाई डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के साथ मिलकर सैलाब से होने वाले नुकसानात का तखमीना लगाने के लिए मुश्तरका सर्वे किया जाए। वजीर आजम ने वजीर खजाना मुफ्ता इस्माइल की क़यादत में कमेटी की भी मंजूरी दी, जिसका मकसद मुश्तरका सर्वेज पर गौर करना और सूबों के साथ मिलकर बहाली और तामीर नौ के हवाले से मनसूबा बंदी करना है। वजीर आजम ने NDMA, वजारत इक़्तिसादी अमूर और मुतल्लिका वफाकी इदारों को हदायत की कि वो मुल्की NGOs और मुखय्यर हजरात से भी रब्ता करें ताकि बहाली के काम को तेज किया जा सके। इजलास के बाद मीडिया को ब्रीफिंग में वजीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगजेब ने बताया कि इलेक्शन कमीशन ने पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट 2002 और इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत फैसला दिया है। इस केस से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और हुकूमत वक्त का कोई ताल्लुक नहीं। वफाकी हुकूमत आइन और कानून के मुताबिक इस पर अमल दरामद करने की पाबंद है। शूरा के बाद कैबिनेट मीटिंग होगी, उसमें वजारत कानून जो है वो तमाम कानूनी और आइनी चीज़ों का जायज़ा लेते हुए वो डिक्लेरेशन जो है वो काबीना में पेश करेगी सुप्रीम कोर्ट में भेजने के लिए। दूसरा जो इसके अंदर पहलू है वो इम्पॉर्टेंट है आप सब के लिए कि जो फैसला है, और मैं ये भी ज़रूर वाज़ेह तौर पे बताती चलूँ क्योंकि इसके बाद जो दूसरी पार्टी है वो हमारे सियासी हरीफ ज़रूर हैं और ये आप सबको मालूम है, लेकिन इस वक्त सियासी हरीफ का मामला नहीं है, इस वक्त कानून और आइन का मामला है। पाबंद है हुकूमत इसके ऊपर अपना डिक्लेरेशन देने की आइन और कानून के मुताबिक। उसमें इमरान खान साहब का जो एफिडेविट इलेक्शन कमीशन के अंदर आप देते हैं एज पॉलिटिकल पार्टी चेयरमैन या प्रेसिडेंट, उसमें नो फंड्स फ्रॉम एनी सोर्स प्रोहिबिटेड अंडर द पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2002 वर रिसीव्ड बाय द पार्टी, number 1. Number 2, statement contains an accurate financial position, and number 3, the information is correct to the best of my knowledge and belief. یہ ایفیڈیوٹ جو ہے یہ عمران خان صاحب نے 5 دفعہ یہ ایفیڈیوٹ الیکشن کمیشن میں اپنے دستخطوں کے ساتھ جمع کرایا۔ بار بار الیکشن کمیشن کے فیصلے میں ولنگلی اور نوئنگلی کا وہ لفظ استعمال ہوا ہے، غیر ملکی امداد لینے والی سیاسی جماعت قرار پائی ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف نے اس کیس میں 51 مرتبہ التوا حاصل کیا، 9 وکلاء کو تبدیل کیا اور ہائی کورٹس میں 11 پٹیشن دائر کی کہ یہ الیکشن کمیشن کے دائرہ کار میں نہیں آتا۔ محمد نوید اظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ مهرباني مرتاح ډېر خوشحال شوم. ناظرین کچھ بات کریں گے پاکستان میں آنے والے سیلاب اور اس کے بعد بحالی کے قومی مشن کے حوالے سے۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ سیلاب متاثرین کی بحالی ایک قومی مشن ہے اور ہمیں مل کر پاکستان کی خدمت کرنی ہے۔ ٹانگ کے دورے کے موقع پر وزیر اعظم کو متعلقہ اداروں کی جانب سے امدادی سرگرمیوں پر بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر متاثرین نے وزیر اعظم کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ محمد شہباز شریف نے نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو شاہراہوں کی بحالی جلد یقینی بنانے کا حکم دیا۔ اس بارے میں رپورٹ کریں گے اسدیار خان۔ خیبر پختونخوا کے متاثرہ جنوبی اضلاع ڈیرہ اسماعیل خان اور ٹانگ کے دورے کے موقع پر پائی میں متاثرین سے ملاقات میں وزیر اعظم نے کہا کہ آخری متاثرہ شخص کی بحالی تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ اخوت، یگانگت اور مکمل یکسوئی سے سیلاب متاثرین کی مدد کی جائے گی۔ آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہیں۔ یہ چاہے کس صوبے میں کسی بھی حکومت ہو، ہم نے سب نے مل کے پاکستان کے عوام کی خدمت کرنی ہے۔ یہ کوئی مقابلہ نہیں ہے، اللہ کو راضی کرنا، اپنی ذمہ داری ادا کرنی ہے۔ بچوں کے ساتھ شفقت کا اظہار کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ انہیں اپنی تعلیم مکمل کر کے ملک و قوم کی خدمت کرنی ہے۔ تو پڑھتی ہو بیٹا؟ ہاں شاباش۔ یہاں پر پانی آیا تھا، بہت پانی آیا تھا، تو ڈری تو نہیں تھے نا آپ؟ نہیں۔ آپ کا کیا نام ہے؟ شاباش، بہت اچھی بچی ہے۔ بڑے ہو کے کیا بنو گی؟ ڈاکٹر بنو گی؟ ڈاکٹر بنو گی؟ ڈاکٹر۔ سیلاب سے متاثرہ ایک بزرگ نے مشکل کی گھڑی میں مدد کرنے پر وزیر اعظم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ پہلی مرتبہ اس پسماندہ علاقے میں کسی بھی وزیر اعظم کی آمد ہوئی ہے۔ مہربانی مرتاح ډېر خوشحال شوم. 60-70 سال سے ہمارے پاس کوئی وزیر اعظم نہیں آیا، آج آپ آئے ہیں، آپ نے ہمارے دکھ میں شریک ہوئے ہیں، ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔
मुतासरीन ने वजीर आजम की तवज्जो इलाके को दरपेश बाज मसाइल की जानिब दिलाई। उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल में सैलाब से बचाव के लिए भी बंदों की तामीर के साथ नालों से तजावुजात का खात्मा जरूरी है। टांग साम डैम की तामीर से न सिर्फ 12 लाख एकड़ अराजी को पानी की दस्तयाबी मुमकिन होगी, बल्कि इससे मुस्तकबिल में सैलाब से भी बचा जा सकेगा। जिला टांग में बारिशों और सैलाब से होने वाले नुकसानात, इमदाद और बहाली के हवाले से दी जाने वाली ब्रीफिंग में बताया गया कि तेज बारिशों और सैलाबी रेलों के बायस टांग, अमाखेल, बाराखेल, जंदोला बाजार और दीगर इलाके मुतासिर हुए। भारी मशीनरी के जरिए पानी की निकासी की गई। सैलाब से 2 अफराद जाँ बाक हुए। 216 घर मुकम्मल तौर पर जबकि 221 जुज़वी तौर पर मुतासिर हुए। 244 एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह हुई। इलाके में मेडिकल कैंप और वेटनरी कैंप कायम किया गया है, जबकि पीने के पानी की फराहमी भी जारी है। वज़ीर आज़म ने NDMA, PDMA, सूबाई हुकूमत और मकामी इंतजामिया की तरफ से इमदादी कामों को सराहा और कहा कि वफाकी हुकूमत पिजू से टांग तक शाहराह की तामीर करेगी। NHA सड़कों की बहाली को यकीनी बनाएगा। बड़ी अच्छी बात है, मिल के काम कर रहे हैं। आई एम वेरी हैप्पी कि इसको आप और जल्द से जल्द लोगों को बहाल करें। बलूचिस्तान में प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी वो PDMA वो भी 10 लाख रुपया जो अल्लाह को प्यारे हो गए उनको दे रहे हैं। तो आपने 8 लाख किया, बड़ा अच्छा है। इसको अगर 10 लाख बढ़ा देंगे तो बहुत अच्छा है। मेरे से टांग जो है ये रोड हम इंशाल्लाह फेडरल गवर्नमेंट बना के दे देगी इंशाल्लाह। वज़ीर आज़म ने कहा कि कौमी वसाइल के ज़िया को रोकने के लिए NDMA मुतल्लिका सूबाई हुकूमतों और ज़िलाई इंतजामिया के साथ मिलकर नुकसानात का जायजा लेगी, जिसकी बुनियाद पर मुतासरीन को मुआवजे की रकम अदा की जाएगी। असद यार खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने डेरा इस्माइल खान में मिरान और बंदकुरा इलाकों का भी दौरा किया। उन्होंने सैलाब मुतासिरीन की आबादकारी के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाने के अज़्म का इयादा करते हुए कहा कि चाहते हैं कि किसी का हक ना मारा जाए। मुतासरा इलाकों में सर्वे के बाद अगला मरहला शुरू करेंगे। रिपोर्ट कर रहे हैं इकरामुल्लाह महसूद। हालिया बारिशों के नतीजे में मुल्क में शदीद सैलाबी सूरत हाल के नुकसानात और अजाले का जायजा लेने के लिए वज़ीर आज़म मुसलसल मुतासरा इलाकों के दौरे कर रहे हैं। डेरा इस्माइल खान के इलाके बंदकुराए में सैलाब मुतासरीन से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा कि शदीद बारिशों और सैलाब ने खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों के अलावा बलोचिस्तान और सिंध में भी तबाही मचा दी है। हुकूमत आफत की इस घड़ी में मुतासरीन के साथ खड़ी है। किसी एक फर्द या पार्टी का काम नहीं, ये इज्तिमाई काम है। हमें इज्तिमाई हिस्सा डालना होगा और इसी तरीके से जिस तरह इस सैलाब के मौके के ऊपर हम सब इकट्ठे हैं और इकट्ठे चल रहे हैं, अगर इसी तरीके से इस मुल्क को अगर 75 साल में हमने तरक्की और खुशहाली का वो तस्वीर कशी की होती, जो वो ममालिक बहुत पीछे थे और माफ कीजिए उनको हम हकारत से देखते थे, आज हमसे आगे निकल गए। क्यों? इत्तेफाक और इत्तेहाद के साथ, मेहनत और अमानत और दयानत के साथ। मगर पाकिस्तान को 72 साल में हमने क्या दिया? यह है वो लम्हा फिक्रिया, यह है वो सवाल जिसके लिए हमें सबको, मुझे सबसे पहले और हम सबको अपने गिरबानों में झांकना होगा और सवाल का जवाब तलाश करना होगा। जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने वज़ीर आज़म के दौरे को खुश आइंद करार देते हुए कहा कि मोहम्मद शहबाज शरीफ बहुत जल्द दोबारा भी इलाके का दौरा करेंगे और इलाके की तरक्की और खुशहाली के लिए मेगा प्रोजेक्ट्स के ऐलानात करेंगे। इससे पहले वज़ीर आज़म डेरा इस्माइल खान के सैलाबज़दा इलाके मिरान गए। मुतासरीन से खिताब में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि वफाक और सूबाई हुकूमतें NDMA और PDMA के साथ मिलकर मुश्तरका सर्वे करके नुकसानात का अजाला करेंगी। आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ कि हम सूबाई हुकूमत के साथ मिलकर माली इमदाद दे रहे हैं। 10 लाख रुपया वफाक अदा कर रहा है जहाँ पर जो कोई मौत वाक़या हो गई, और यहाँ पर सूबे में वज़ीर आला साहब वो 8 लाख रुपए वो दे रहे हैं। वफाक ज़ख्मियों को 25,000 रुपए के बजाय 2.5 लाख रुपया अदा कर रहा है। अच्छा हो या पक्का, अगर वो मुकम्मल गिरा है तो उनको 5 लाख रुपए अदा किए जाएंगे। अगर जुज़वी उसको 2 लाख रुपया या उससे भी ज़्यादा हम अदा करेंगे। किसी हकदार का हक नहीं मारा जाएगा। इस मौके पर वज़ीर आज़म को चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल अख्तर नवाज और दूसरे हुकाम ने सैलाब की मजबूरी सूरत हाल, इमदादी कार्रवाइयों और इलाके में नकासी आब के निज़ाम के बारे में ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म मुतासरीन से मिले,
اور ان سے ان کی مشکلات دریافت کی۔ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان، وزیراعظم کے معاون خصوصی انجینئر امیر مقام اور رکن صوبائی اسمبلی مولانا لطف الرحمان بھی وزیراعظم کے ہمراہ تھے۔ وزیراعظم نے کہا کہ حقدار کو ان کا حق ملے گا، سڑکوں کی بحالی اور دیگر امدادی کاموں میں کوئی تاخیر نہیں ہوگی۔ اکرام اللہ محسود، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ حکومت نے تاجر برادری کے بجلی کے بلوں میں عائد فکسڈ ٹیکس 1 سال کے لیے مؤخر کرنے کا اعلان کیا ہے۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل اور وزیر توانائی خرم دستگیر خان نے اسلام آباد میں تاجروں کے وفد سے ملاقات کے بعد میڈیا کو بتایا کہ تاجر برادری کے مطالبے اور مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت کی ہدایت پر فکس ٹیکس ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تمام تاجر برادری کی مطالبات کے تحت ہم نے فیصلہ لیا ہے، خرم دستگیر صاحب اور میں آج سارا دن تقریباً اس پہ لگا کے بیٹھے ہیں۔ ہم نے فیصلہ لیا ہے کہ یہ فکس ٹیکس کے نظام کو اس پورے سال کے لیے مؤخر کرتے ہیں۔ جو موجودہ نظام رائج تھا 1 ماہ پہلے تک، اگلے 3 مہینے وہی رائج رہے گا، اور 3 مہینے کے بعد ہم پھر تاجر تنظیموں کے ساتھ بیٹھیں گے کہ کیا اس میں کوئی بہتری لائی جا سکتی ہے۔ لیکن میں پھر دہرا دوں کہ فکس ٹیکس کا نظام جو اس مہینے کے کمرشل بلوں میں لگ کر آیا تھا، اسے وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر ہم نے اس پر کام کر کے اس کو ختم کر۔ ناظرین، روپے کی قدر میں استحکام کا رجحان برقرار ہے۔ 2 دن میں ڈالر کی قدر میں 12 روپے 23 پیسے کمی ہوئی ہے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں بھی 356 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے۔ اس پر رپورٹ کریں گے حسن ناصر صدیقی۔ حکومت کی مثبت معاشی پالیسیوں کی وجہ سے ڈالر کی اونچی اڑان اب ہوئی کنٹرول۔ ڈالر اب مسلسل تنزلی کا شکار ہے۔ انٹر بینک میں آج ڈالر کی قیمت 2 روپے 65 پیسے کی کمی کے بعد 226 روپے 15 پیسے پر آ گئی، جبکہ اوپن مارکیٹ میں 9 روپے کی کمی کے بعد ڈالر کی قیمت خرید 217 روپے جبکہ قیمت فروخت 220 روپے پر آ گئی۔ ماہرین کے مطابق اسٹیٹ بینک کی جانب سے کمرشل بینکس میں ڈالر کی اسپیکولیشن کی روک تھام کے لیے کیے جانے والے اقدامات شامل ہیں۔ ڈالر میں جو کمی آئی ہے اس کے پیچھے 3-4 چیزوں کو میرا خیال ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ بات ضرور کریں۔ ایک تو یعنی ایک بین الاقوامی طور پہ جو ہماری ساکھ ہے وہ IMF کے پروگرام میں جڑنے کے بعد بہت ہی مستحکم ہو چکی ہے۔ ٹریڈ جو ہم کہتے ہیں ڈیفیسٹ، وہ اتنا تو نیرو ہوا کہ اس کے وجہ سے جو ڈالر جو ہے اس کے اوپر جو ہے میرا خیال ہے کہ ایک پریشر آتا ہے، اور روپی کو بہتر ہونے میں اس کے پاس ایک حالات جو ہیں معاشی حوالے سے بہتر ہو جاتے ہیں۔ دوسری جانب اسٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان برقرار رہا اور 100 انڈیکس 356 پوائنٹس کے اضافے کے بعد 41,425 کی سطح پر بند ہوا۔ اسٹاک مارکیٹ میں 211 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ، 117 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کمی، جبکہ 28 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ اسٹاک مارکیٹ میں 27,54,31,000 سے زائد شیئرز کا کاروبار ہوا، جن کی مالیت 7,90,41,00,000 روپے سے زیادہ تھی۔ ملک میں سونے کی قیمت میں بھی نمایاں کمی ہوئی۔ آج صرافہ مارکیٹ میں سونے کی فی تولہ قیمت میں 2,100 روپے کی کمی کے بعد فی تولہ سونے کی قیمت 1,43,000 روپے رہی، جبکہ 10 گرام سونے کی قیمت 1,800 روپے کی کمی کے بعد 1,12,771 روپے پر آ گئی۔ حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال کا کہنا ہے کہ اتحادی جماعتوں نے ملکی مفاد میں مشکل اور غیر مقبول فیصلے کیے، ہم نے ریاست کو سیاسی مفادات پر ترجیح دی۔ پائیدار ترقی کے لیے مساق معیشت ضروری ہے، اس بارے میں رپورٹ کریں گے رانا افتخار احمد۔ اسلام آباد میں اقتصادی ترقی کے حوالے سے 1 سالہ حکمت عملی کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ گزشتہ حکومت کے غیر ذمہ دارانہ فیصلوں کی وجہ سے ملکی معاشی صورتحال ابتر ہوئی۔ اتحادی حکومت نے غیر مقبول اور دانشمندانہ فیصلے کر کے ملک کو سری لنکا بننے سے بچایا۔ اپریل کے اختتام تک جو ہمارے معیشت دان ہیں اور دنیا کے معیشت دان ہیں وہ یہ تجزیہ کر رہے تھے کہ پاکستان سری لنکا بننے میں کتنا وقت اور لے گا۔ الحمدللہ وہ خطرہ جو ہے وہ ٹال دیا گیا ہے، اور وہ خطرہ ٹالنے کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں ایک براڈ بیسڈ کولیشن گورنمنٹ تھی جس نے وہ بہادرانہ فیصلے کیے، وہ ایسے ان پاپولر فیصلے کیے جو ملکی معیشت کے لیے ناگزیر تھے لیکن سیاسی ساکھ کے لیے بہت مضر تھے۔ تو پولیٹیکل کیپٹل کو برن کر کے جو ملک کا کیپٹل ہے اس کو بچایا گیا۔
एहसन इकबाल ने कहा कि हुकूमत की कोशिशों से पाकिस्तान के आलमी बरादरी के साथ रवाबत बहाल हो गए हैं कि बैनुल अक़वामी बरादरी दोबारा पाकिस्तान के साथ जुड़ रही है। पाकिस्तान का IMF का प्रोग्राम दोबारा ट्रैक पे आ चुका है। रुपया जो है वो दोबारा अपनी पोजीशन को गेन कर रहा है और उसकी जो एक स्पेकुलेटिव रन था उसके ऊपर इस वजह से कि शायद खुदा न खास्ता पाकिस्तान की मईशत लुढ़कने वाली है, वो सूरत हाल उसकी तब्दील हो चुकी है। तो जहाँ ये इस्तेकाम पैदा हो रहा है वहाँ पे अब हमारे लिए ज़रूरी है कि इस ट्रेंड के साथ साथ हम इसको कंसोलिडेट करें। वज़ीर मनसूबाबंदी ने कहा कि हुकूमत मुल्क में टैक्स नेट को वुसअत देने, बरामदात में इजाफे और बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी को फ़रोग़ देने के लिए भरपूर इक़दामात कर रही है। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि अवाम भारतीय और इसराइली शहरियों से डॉलर्स लेने वालों और उनके सरगना के चेहरे पहचान चुके हैं। फॉरेन एजेंट इमरान खान ने आज अपने तमाम जराइम तस्लीम कर लिए। एक बयान में वज़ीर इत्तलाआत ने कहा कि थोड़ी सी मनी लॉन्ड्रिंग के एतराफ़ के बाद इमरान खान ने आज पूरी फॉरेन फंडिंग लेने का भी एतराफ़ कर लिया। उन्होंने कहा कि अवाम ने फॉरेन एजेंट की कॉल मुस्तरद कर दी, जिससे इमरान खान की मायूसी चेहरे से आया थी। उन्होंने कहा कि बनीगाला के गैर कानूनी घर में कैद आलमी मनी लॉन्ड्रर का मुकद्दर अब 2 झंडे लगाकर तकरीर करना रह गया है। तकरीरें करने की बजाय इमरान खान इलेक्शन कमीशन को जवाब देते तो बेहतर होता। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज का कहना है कि तहरीक इंसाफ को चीफ इलेक्शन कमिश्नर से इस्तीफा मांगने की बजाय इमरान खान से इस्तीफा मांगना चाहिए, जिसने नाजायज पैसे से अपनी जेबें भरने की खातिर जमात को भेंट चढ़ा दिया। अपने ट्वीट में उनका कहना था कि इमरान खुद तो इंशाल्लाह जाएगा ही, मगर अपने साथ अपने अरकान को भी डबोएगा जिनके नाम पर उसने बाहर से पैसा मंगवाया। वफाकी वजीर बराए माहौलियाती तब्दीली शेरी रहमान कहती हैं कि इमरान खान के बोले गए झूठ का पलंदा बन चुका है। इंतशार और जलाओ घेराव का मकसद एनआरओ मांगना है जो नहीं मिलेगा। अनीस अवान से तफसील जानते हैं। इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए शेरी रहमान ने कहा कि इमरान खान ने कौम से झूठ बोला है। झूठ का पलंदा PTI के लिए आतिशफशां बन गया है जो अब फटने वाला है। उन्होंने कहा कि 8 साल तक फॉरेन फंडिंग केस को दबाने की कोशिश की गई। इन्होंने झूठ बोला, दबाया अकाउंट्स को और बयान हल्फी झूठा दिया, फिर कहा कि हमें पता नहीं था। इन पर फौजदारी मुकदमात खुल सकते हैं, दीवानी मुकदमात खुल सकते हैं, आईनी मुकदमात खुल सकते हैं। शेरी रहमान ने कहा कि तहरीक इंसाफ एहतजाज की आड़ में NRO हासिल करना चाहती है। किसी को मुल्क में इंतशार फैलाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। इलेक्शन कमीशन ने किया है, उन पर भी दबाव डाला जा रहा है। ये सिर्फ इंतशार फैला रहे हैं। इनका अब और कोई एजेंडा नहीं है कि हम डूब रहे हैं, हमने झूठ बोला है। हमारा झूठ कवर करने के लिए जला दो आइन को, जला दो दस्तूर शाहरा को, जला दो कैपिटल को, जला दो पाकिस्तान को और डूबे पाकिस्तान के लोग। हमें क्या। वफाकी वजीर का कहना था कि काबीना जो भी फैसला करेगी वो कानून के मुताबिक होगा। इमरान खान ने पाकिस्तान का कर्जा दुगना कर दिया है। हुकूमत कोशिश कर रही है कि मुल्क की मईशत में मजीद इस्तेहकाम पैदा किया जाए। अनीस अवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर ममलकत पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने कहा है कि इमरान खान ने अपने दौर में काले धन को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए मुख्तलिफ स्कीमें मुतारिफ कराई। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि कानून के मुताबिक चलेंगे और किसी के खिलाफ कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं होगी। सदफ अफसल से तफसील जानते हैं। वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने कहा कि फॉरेन फंडिंग की सारी तहकीकात PTI दौर में हुई। इमरान खान ने गवर्नर स्टेट बैंक लगाया, उन्होंने ही रिकॉर्ड इलेक्शन कमीशन को दिया। क्या वो झूठ बोल रहे हैं? उन्होंने कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी इमरान खान ने लगाया, क्या वो भी झूठ बोल रहे हैं? जो आपके सामने मुसव्वदा आया है जिसमें तमाम नाम लिखे पड़े हैं, वो आपको सिर्फ एक बात बता रहे हैं कि पाकिस्तान का वजीर आजम, PTI का सरबराह, उसके ATM सिर्फ लोकल नहीं है, पाकिस्तानी नहीं है, बल्कि बैनुल अक़वामी एक ऐसी पार्टी है जो काले धन से चली। 355 फॉरेन कंपनियों से पैसे ले लिए। जो पाकिस्तानी कंपनियां नहीं हैं, जो फॉरेन कंपनियां हैं जिनसे पैसा लेना पाकिस्तान में काला धन करार दिया गया, इन्होंने पैसा लिया। वज़ीर मुमलिकत ने कहा कि शहजाद अकबर लंदन गए और खुफिया मुआहदा किया। जो अरबों रुपए हुकूमत पाकिस्तान को मिलना थे वो खुफिया मुआहदे के तहत मलिक रियाज को मिले। इमरान खान के इर्द गिर्द हर शख्स मशकूक है। 450 कनाल जमीन दें और काबीना के साथ नौसरबाजी कर दें। जो शख्स 2 मिलियन पाउंड या 450 कनाल में खरीदा जा सकता हो, उसको मुल्क का
ایک نیوکلیر ملک کا وزیر اعظم لگائیں گے آپ؟ اب آپ کو پتہ چلا یہ تمام پیسے کہاں سے آ رہے تھے اور وہ کون سی بیرونی طاقتیں تھی جو یہ پیسے دے رہی تھی. مصدق ملک نے کہا کہ قانون کے مطابق چلیں گے، کسی کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی نہیں ہوگی. صدف افضل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. اسلام آباد میں ذرائع ابلاغ کے نمائندوں کو بریفنگ میں معیشت اور توانائی کے بارے میں کوارڈینیٹر بلال ازرقیانی نے کہا کہ پی ٹی آئی کے احتجاج کا مقصد ممنوعہ فنڈنگ کیس کے معاملے کو دبانا ہے. رپورٹ کر رہے ہیں راہیل انصار. اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کوارڈینیٹر برائے توانائی نے کہا کہ عمران خان نے ملازمین کے نام پر اکاؤنٹ کھلوا کر پیسے وصول کیے. عمران خان کا صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ مذاق بن کر رہ گیا ہے. عمران خان نے فارن فنڈنگ کیس میں تاخیر کے لیے ہر قسم کا ہتھ کنڈا استعمال کیا مگر ان کی چوری پکڑی گئی. فارن فنڈنگ کیس کا بھی جو تاریخی فیصلہ آیا ہے جس کے اندر یہ ثابت کیا گیا ہے کہ پی ٹی آئی نے بطور پارٹی اور عمران خان نے بالخصوص قانون توڑ کر جان بوجھ کر فورن فنڈنگ لی. عمران خان صاحب نے خود جھوٹی انفارمیشن اور جھوٹے ایفیڈیوٹ جمع کرائے. یہ جو بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں یہ اپنا ایک چورن بیچنے کی کوشش کرتے ہیں کہ میں بڑا ایماندار ہوں. یہ مث تو اب ٹوٹ گئی اور حقیقت تو اب یہ ہے کہ آپ عمران خان صاحب کو پیسے دلوا دیں تو ان سے کچھ بھی کرا لیں. بلال ازرقیانی نے کہا کہ عمران خان کا بیانیہ دفن ہو چکا ہے. مسلم لیگ نون کی مخالفت کی حقیقت قوم کے سامنے آ چکی ہے. جس نے بھی ان کی مدد کی یا ان پر احسان کیا اس کو انہوں نے بعد میں گالی دی اور اس سے دشمنی بنائی. کورٹوں سے بھاگنا، جب ان کی کوئی چوری پکڑے تو اس کا جواب دینے کے بجائے اس سے بھاگنا، یہ بھی ان کی روایت ہے. کورٹس میں بھی جب کوئی ان سے کوئی پوچھتا ہے تو ان کا رویہ یہی ہوتا ہے کہ ہرگز جواب نہیں دوں گا. تو ایک تو چوری اور پھر سینہ زوری، اور یہی رویہ ان کی ساری چوریوں کی طرف ہے. بلال ازرقیانی کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کی کارستانیوں کا حکومتی سطح پر جائزہ لیا جا رہا ہے. عمران خان سمیت ان کے جھوٹ میں شامل حواریوں کے خلاف بھی سخت کارروائی ہوگی. راہیل انصار، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے عمران خان کو آڑے ہاتھوں لیا. عابد شیر علی کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے عمران خان کو انٹرنیشنل چور اور لٹیرا ثابت کر دیا ہے. محسن شاہ نواز رانجھا نے کہا کہ اختیارات کا ناجائز استعمال، جھوٹا بیان حلفی اور ٹیکس چوری عمران خان پر ثابت ہو چکی ہے. تفصیل سے آگاہ کریں گی مریم ملک. الیکشن کمیشن کے فیصلے میں حقائق سامنے آنے کے بعد لیگی رہنماؤں کی عمران خان پر کڑی تنقید کا سلسلہ جاری. عابد شیر علی نے اسلام آباد میں پریس کانفرنس کی اور کہا عمران خان اور ان کے حواریوں نے الیکشن کمیشن کے خلاف مختلف ہتھ کنڈے استعمال کیے. عمران خان نہ صرف خائن، چور، ڈاکو بلکہ انٹرنیشنل لٹیرا ثابت ہوا ہے اس فیصلے سے. تو یہ خصلت ہے عمران نیازی کی جس نے پاکستان کے کلچر کو تباہ کیا، پاکستان کی سیاست کو تباہ کیا. عابد شیر علی نے عارف علوی کو صدر مملکت کے عہدے سے ہٹانے کا مطالبہ بھی کیا. عارف علوی کو بھی اب صدارت سے ہٹانا ہوگا، اس سے ریزائن لینا ہوگا، اس چور سے، ڈاکو سے جو ایوان صدر میں بیٹھ کے چوروں کا سرگنا ہے. اسی طرح اسد کیسر کو اب جیلوں کے پیچھے ہونا چاہیے. عابد شیر علی کے بعد محسن شاہ نواز رانجھا پریس کانفرنس کرنے کے لیے آئے تو انہوں نے بھی عمران خان کو آڑے ہاتھوں لیا. ان کا کہنا تھا عمران خان نے اتنی کمائی ساری زندگی نہیں کی تھی جتنی وزیر اعظم بننے کے بعد صرف 2 ماہ میں توشہ خانہ کے تحائف بیچ کر لی. وہ کالڈ جو نہ صادق ہے نہ امین ہے، جس کو میں سمجھتا ہوں کہ وہ چور ہے، مکار ہے، فریبی ہے اور پائڈ پائپر ہے. لیگی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ وفاقی حکومت الیکشن کمیشن کے فیصلے کا بغور جائزہ لے رہی ہے جس کے بعد قانون اپنا راستہ خود بنائے گا. مریم ملک، پی ٹی وی نیوز، اسلام آباد. قومی اسمبلی کے بعد سینٹ نے بھی قومی احتساب ثانوی ترمیمی بل کی کثرت رائے سے منظوری دے دی ہے. چیئرمین محمد صادق سنجرانی کی صدارت میں ہونے والے اجلاس میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اتھارٹی ترمیمی بل بھی منظور کر لیا گیا. سینٹ نے ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہونے والے فوجی افسروں اور جوانوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے متفقہ قرارداد بھی منظور کی. سینیٹر سرفراز بگٹی کی طرف سے پیش کی گئی قرارداد میں سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سرگرمیوں میں مسلح افواج کے کردار کو سراہا گیا. وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال نے ایوان کو بتایا کہ حکومت سکر حیدرآباد موٹر وے کی تعمیر کا تحفہ عوام کو دے گی. اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے ارکان نے مطالبہ کیا کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے مطابق حکومت غیر ملکی ممنوعہ فنڈنگ لینے، سی پیک منصوبوں کو سبوتاژ کرنے اور مقبوضہ کشمیر کو بھارت کے حوالے کرنے کے معاملات پر اعلیٰ سطح کا تحقیقاتی کمیشن قائم کرے.
صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ انشورنس پالیسی سے متعلق عوام کو آگاہی دینے کی ضرورت ہے. اسلامی تکافل کے بارے میں آگاہی پیدا کرنے کے لیے علماء کرام کو شامل کریں. اسلام آباد میں سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی قوانین کے مطابق صارفین کا ڈیٹا محفوظ رکھنے پر توجہ دینا ہوگی. ساری چیزوں کے اندر لوگوں کو بھروسہ نہیں ہے. جب بھروسہ کیوں نہیں ہے؟ لوگ اس بینیفٹ کو پہچان نہیں پا رہے. اتنا پوٹینشل پاکستان میں ہے انشورنس کی اوپننگ کے حوالے سے کہ کہاں کہاں ہو. ایگریکلچر میں ہو سکتی ہے، بہت بڑا ایریا ہے، کراپ انشورنس ہو سکتا ہے. اسی طرح سے تکافل کے اعتبار سے میں سمجھتا ہوں علماء کو آن بورڈ لیا جا سکتا ہے کہ بھئی سوسائٹی کے اندر یہ رسک کو میٹیگیٹ کرنا ایک بڑی اہم چیز ہے. جہاں وہ سوشل رسک میٹیگیٹ کرتے ہیں کہ بھئی خیرات کے لیے ہم چندہ جمع کرتے ہیں ہر وقت اور ہمیشہ، اسی طرح سے پری ایمپٹیو انداز سے چندہ آپ کے پاس پہلے سے موجود ہو. اف یو آر انشورنگ یور سیلف ان دس مینر تو چندہ آپ کے پاس پہلے سے موجود ہو. کمبوڈیا میں آسیان ریجنل فورم کے موقع پر وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی سنگاپور کے وزیر خارجہ سے ملاقات ہوئی. دونوں